अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हसन बिन सबा और उसकी मसनूई जन्नत। किस्त नंबर 9। मुल्क शाह ने उसी वक्त फौज के सिपा सालार और कौतूल को बल्ला कर इन्हें वो जगह बताई जहां काफिला लूटा गया और काफिले वालों का कत्ल आम हुआ था। उसने हुक्म दिया कि हर तरफ, हर शहर और हर आबादी में जासूस फैला दिए जाएं। ये कोई बहुत बड़ा और मुनज़्ज़म गिरोह है। सुल्तान मुल्क शाह ने कहा, तुम जासूसों और मुखबिरों के बगैर इसका सुराग नहीं लगा सकते। मुझे उन छोटे छोटे किलों के मालिकों और किलादारों पर भी शक है। उनके साथ हमें मरूद से पेश आना पड़ता है। तुम जानते हो कि वो किसी भी वक्त खुद मुख्तारी का ऐलान कर सकते हैं। मैं उन पर फौज कुशी नहीं करना चाहता, वरना ये शर्कस और बागी हो जाएंगे। सुल्तान अली मकाम सिपा सालार ने कहा, मेरी नज़र किला शाह दर के वाली अहमद बिन अताश पर बार बार उठती है। मुझे शक है कि वो कोई ज़मीन दोज़ कार्रवाइयों में मसरूफ़ है। शाहदर ही एक ऐसी जगह है जहाँ की आबादी खासी ज़्यादा है। अहमद को इस आबादी से फ़ौज मिल सकती है। इसे शाह दर का वाली मैंने ही बनाया था, सुल्तान ने कहा, और ये शहर इसके हवाले इसकी कुछ खूबियाँ देख कर किया था। इसकी शोहरत ये है कि वो अहल सुन्नत है और वो जब वज़ा और खुतबा दे रहा होता है तो कफर के पत्थर भी मोम हो जाते हैं। पहले वाली जाकिर ने वसीयत की थी कि शाह दर का वाली अहमद बिन अताश को मुकर्रर किया जाए। गुस्ताखी मुआफ। सुल्तान मुहतरम कौतूल ने कहा, किसी के खिताबत से मुतासिर होना और बात है, लेकिन ऐसे खतीब की नीयत और दिल में छुपे हुए अज़ाइम को समझना बिल्कुल ही मुख्तलिफ मामला है, और यही एक राज है जो जानना ज़रूरी होता है। मुझे कुछ ऐसी इत्तला मिलती रही हैं जिनसे ये शक पैदा होता है कि शाह दर में इस्माइली इकट्ठे हो रहे हैं। ये शक एक और वजह से भी पुख्ता होता है। सिपा सालार ने कहा, अहमद ने किले का वाली बनते ही उन तमाम इस्माइलियों को रहा कर दी था जिन्हें सुन्नी अकीदे के खिलाफ काम करते पकड़ा गया था, लेकिन अब हम इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते क्योंकि 3 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है। हम सिर्फ ये कर सकते हैं, और हमें ये करना भी चाहिए, कि किसी ऐसे जासूस को शाहदर भेज देते हैं जो बहुत ही ज़हीन, दानिशमंद और हर बात की गहराई में उतर जाने वाला है। वो ज़रा ऊंची हैसियत का आदमी होना चाहिए जो वाली किला की महफिलों में बैठने के काबिल हो। ऐसा कोई तमधारी नजर में है? सुल्तान ने पूछा, मेरे पास 2 ऐसे आदमी हैं। कौतूल ने कहा, उन दोनों में जो बेहतर है, अगर आप हुक्म दें तो मैं उसे शाहदर भेज दूंगा। भेजने से पहले मैं उसे कुछ दिन तरबियत दूंगा। भेज दो। मुल्क शाह ने कहा, अगर फौज कुशी की जरूरत पड़ी तो मैं हेल व हजरत नहीं करूँगा। मैं अपनी ज़ात की तौहीन बर्दाश्त कर सकता हूँ, अपने अक़ीदे के खिलाफ एक लफ्ज़ भी गवारा नहीं करूँगा। उस शख्स का नाम यही इब्न अल-हादी था। इसकी उम्र 30 साल से कुछ ऊपर थी। इराक़ी अरब था। खूबरू इतना के हुजूम में होता तो भी देखने वालों की नज़रें इस पर रुक जाती थी। जिस्म बुढ़ा हुआ और साख पुरकशिश, ऐसा ही हुस्न उसकी ज़बान में था। अरबी इसकी मादरी ज़बान थी। फ़ारसी भी बोलता और सलजूकियों की ज़बान भी समझ और बोल लेता था। ये तुर्की ज़बान थी। शहसवार था। तिरज़नी और तीरंदाजी में खुसूसी महारत रखता था। कौतूल ने उसे 8-10 दिन अपने साथ रखा और तरबियत देता रहा। इब्न अल-हादी कौतूल ने उसे शाहदर रवाना करने से एक रोज़ पहले कहा, ये तो तुम जान चुके हो कि शाहदर जासूसी के लिए जा रहे हो, और मुझे यकीन है कि तुम कामयाब लूटोगे, लेकिन एक बार फिर सुन लो कि तुम्हारा मकसद क्या है। शक ये है कि अहमद बिन अताश की कुछ ज़मीन दोज़ सरगर्मियाँ हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो इस्माइलियों और बागियों के हाथों में खेल रहा है? अगर ऐसा नहीं तो ये तुमने देखना है कि इसके दर पर्दा अज़ाइम किया है। क्या ये अज़ाइम सल्तनत के हक़ में हैं या अहमद सरकशी और खुद मुख्तारी की तरफ बढ़ रहा है? मैं आप तक खबरें किस तरह पहुंचाया करूंगा? यही इब्न अल-हादी ने पूछा। सुनान तुम्हारे साथ जा रहा है, कौतूल ने उसे बताया। वो तुम्हें मिलता रहा करेगा। मैं तुम्हें अल्लाह के सुपरद करता हूँ। इब्न अल-हादी। अगली सुबह यही इब्न अल-हादी और सुनान शाहदर को रवाना हो गए। अहमद बिन अताश को बताया जा चुका था कि काफिला कामयाबी से लौट लिया गया है। 8-10 दिनों बाद वो तमाम ज़रूजहरात जो काफिले से मिले थे अहमद के हवाले कर दिए गए थे। फिर बाकी सामान भी थोड़ा थोड़ा इसको पहुंचाया जाता रहा। किसी को शक तक न हुआ कि काफिला वाली शाहदर के कहने पर लूटा गया था। मुहतरम उस्ताद, एक रोज़ हुस्न बिन सबा ने अहमद बिन अताश से परमसरत लहजे में कहा, किया इतना माल व दौलत और इतनी हसीन नौखेज़ लड़कियां पहले भी आपको किसी काफिले से मिली थीं? नहीं। हुस्न अहमद ने कहा, मैंने अब तक जितने काफिलों पर हमला करवाए हैं, इन सब का लूटा हुआ माल इकट्ठा किया जाए तो इतना नहीं बनता जितना इस काफिले से हासिल हुआ है। अहमद खामोश हो गया और हुस्न बिन सबा को गौर से देखकर बोला, क्यों हुस्न, आज तुम कुछ ज्यादा ही खुश नजर आ रहे हो।
ہاں استاد حسن نے کہا، میں اس لیے خوش نہیں کہ اس قافلے نے ہمیں مالا مال کر دیا ہے، بلکہ میری خوشی کی وجہ یہ ہے کہ میری بتائی ہوئی ترکیب کامیاب رہی ہے۔ میں اور بات کہنے لگا تھا، اس کامیابی کا جشن منانا چاہیے اور اس جشن میں شہر کے لوگوں اور ارد گرد کے لوگوں کو بھی شامل کیا جائے۔ کیا لوگوں کو کھانا کھلاؤ گے؟ احمد بن عطاش نے پوچھا۔ ناچ گانا کراؤ گے؟ جو کچھ بھی کرو گے وہ بعد کی بات ہے، پہلے تو سوچنے والی بات یہ ہے کہ لوگوں کو کیا بتاؤ گے کہ یہ کیسا جشن ہے۔ بتانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ حسن نے کہا، جشن تو ہم منائیں گے، لوگوں کو کسی اور طریقے سے شامل کرنا ہے۔ وہ اس طرح کے کم از کم 2 دن گھوڑ دوڑ، نیزہ بازی، تیر زنی، تیر اندازی، کشتی وغیرہ کے مقابلے کرائیں گے اور جیتنے والوں کو انعام دیں گے۔ ہم نے جشن تو اپنا منانا ہے، لیکن اس سے ایک فائدہ یہ حاصل ہوگا کہ لوگ خوش ہو جائیں گے۔ لوگوں کے ساتھ آپ کا رابطہ بہت ضروری ہے، لیکن یہ احتیاط ضروری ہوگی کہ میں لوگوں کے سامنے نہیں آؤں گا یا انہیں اپنا چہرہ نہیں دکھاؤں گا، کیونکہ میں نے بعد میں کسی اور روپ میں سامنے آنا ہے۔ جشن آپ کو ہر دل عزیز بنانے کے لیے ضروری ہے۔ احمد بن عطاش کو یہ تجویز اچھی لگی کہ اس نے اسی وقت جشن کی تفصیلات طے کرنی شروع کر دی۔ پھر حکم دیا کہ شہر میں اور ارد گرد کے علاقے میں ایک ہی دن میں یہ منادی کرا دی جائے کہ فلاں دن شاہدر میں گھوڑ دوڑ، نیزہ بازی، تیر زنی، کشتی وغیرہ کے مقابلے ہوں گے، جن میں جو چاہے شریک ہو کر انعام حاصل کر سکتا ہے۔ اس منادی سے شاہدر کے ارد گرد کے علاقے میں نئی جان پڑ گئی۔ لوگ 1-2 دن پہلے ہی شاہدر پہنچنا شروع ہو گئے۔ شہر کے ارد گرد خیموں کی ایک وسیع و عریض بستی آباد ہو گئی، گھوڑوں اور اونٹوں کا ہی کوئی شمار نہ تھا۔ مقابلے کے دن سے 1 دن پہلے خیموں کی بستی اتنی دور تک پھیل گئی تھی کہ اس کے درمیان شاہدر گاؤں سا لگتا تھا۔ سورج غروب ہونے سے کچھ دیر پہلے حسن بن صبا اپنے استاد اور پیرو مرشد احمد بن کے ساتھ محل نما مکان کے بالا خانے کی کھڑکی میں کھڑا باہر سے آئے ہوئے لوگوں کو دیکھ رہا تھا۔ ان کی تعداد سینکڑوں نہیں ہزاروں تھی۔ میرے مرشد حسن بن صبا نے احمد سے کہا، یہ ہے وہ مخلوق خدا جسے ہم نے اپنی مریدی میں لینا ہے، کیا یہ ممکن ہے؟ ناممکن بھی نہیں۔ حسن احمد نے کہا، ہمارا کام آسان تو نہیں، ہم نے ناممکن کو ممکن کر دکھانا ہے۔ تمہارے ساتھ یہ باتیں پہلے ہو چکی ہیں، اگر حکومت ہماری ہوتی تو پھر کوئی مشکل نہیں تھی۔ ہمارے سامنے سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہے کہ حکمران سلجوقی ہیں اور وہ اہل سنت ہیں، ہم تعداد میں تھوڑے ہیں، ہم نے ان لوگوں کے دلوں پر قبضہ کرنا ہے۔ تم مجھ سے زیادہ عقل مند ہو، اس ہجوم کو دیکھ کر مجھے معلوم ہوا ہے کہ تمہاری یہ تجویز کتنی قیمتی ہے۔ تفریح استاد محترم، حسن نے کہا، انسان کی فطرت تفریح چاہتی ہے، انسان حقیقت کا مفرور ہے، لذات چاہتا ہے۔ آپ استاد ہیں، آفتاب ہیں، آپ میں آپ کے سامنے چراغ سے بڑھ کر کیا حیثیت رکھتا ہوں؟ مجھے آپ کا سبق یاد ہے، ہر انسان کی ذات میں کمزوریاں ہیں اور ہر انسان اپنی کمزوریوں کا غلام ہے۔ اس ہجوم میں بڑے امیر لوگ بھی ہیں، سرپرستی اور برتری ان کی کمزوری ہے، اور جو غریب ہیں وہ ایسے خدا کی تلاش میں ہیں جو انہیں بھی امیر بنانے کی قدرت رکھتا ہے۔ انہیں یہ خدا ہم دیں گے۔ احمد نے کہا، انہیں ہم اپنے عقیدے میں لے آئیں گے۔ سورج غروب ہو گیا۔ شاہدر اور اس کے ارد گرد خیموں کی دنیا کی گہماگہمی رات کی تاریکی اور سکوت میں دم توڑتی چلی گئی۔ باہر کے لوگ نیند کی آغوش میں مدہوش ہو گئے تو احمد اور حسن کی دنیا کی رونق عروج پر پہنچ گئی۔ شراب کا دور چل رہا تھا، نیک و بد کی تمیز ختم ہو چکی تھی۔ صبح طلوع ہوئی تو ہزارہ انسانوں کا انبوہ بے کراں اس میدان کے ارد گرد جمع ہو گیا جس میدان میں مختلف مقابلے منعقد ہونے تھے۔ یہ بہت ہی وسیع و عریض میدان تھا۔ مقابلے میں شرکت کرنے والوں کو منتظمین نے الگ جگہ دے دی تھی، اس طرف کسی تماشائی کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ احمد بن عطاش کے بیٹھنے کی جگہ ایک چبوترے پر تھی جو اسی مقصد کے لیے بنایا گیا تھا۔ شاہی مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام بھی اسی چبوترے پر تھا۔ اس پر بڑا ہی خوبصورت شامیانہ تنا ہوا تھا، برچھی برادار سنتری اور چوبدار چمکیلے اور رنگ دار لباس میں چبوترے کے نیچے اور اوپر چاک و چوبند کھڑے تھے۔ ہر لحاظ سے یہ اہتمام شاہانہ لگتا تھا۔ روم کے شہنشاہوں کی یاد تازہ ہو رہی تھی۔ اچانک 2 نقارے بجنے لگے۔ ایک طرف سے احمد بن عطاش شاہی مہمانوں، اپنے خاندان کے افراد اور مصاحبوں کے جلوس میں شاہانہ چال چلتا آیا۔ اس کے ساتھ ایک باریش آدمی تھا جو سر تاپا ہلکے سبز رنگ کی عبا میں ملبوس تھا۔ اس کا چہرہ پوری طرح نظر نہیں آتا تھا کیونکہ اس نے سر پر جو کپڑا لے رکھا تھا اس کپڑے نے اس کا آدھا چہرہ اس طرح ڈھکا ہوا تھا کہ اس کی آنکھیں اور ناک ہی نظر آتی تھیں۔ وہ حسن بن صبا تھا جس نے اپنے آپ کو لوگوں سے مستور رکھنا تھا۔
احمد بن عطاش حسن بن صبا کے ساتھ یوں چل رہا تھا جیسے حسن بن صبا کوئی بہت ہی معزز اور برگزیدہ بزرگ ہو۔ یہ سب لوگ چبوترے پر آ کر اپنی اپنی حیثیت کے مطابق کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ احمد بن عطاش اٹھا اور چبوترے پر 2-4 قدم آگے آیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس نے بڑی ہی بلند آواز سے کہا، میں نے ان مقابلوں کا اہتمام اس لیے کرایا ہے کہ اسلام کی پاسبانی کے لیے قوم کے ہر فرد کا مجاہد بننا لازمی ہے۔ جہاد کے لیے تیاریاں کرتے رہنا ہر مسلمان کا فرض ہے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہم میں کتنے لوگ جہاد میں دشمن کو تعقیب کرنے کے قابل ہیں۔ اس نے ہاتھ بلند کر کے نیچے کیا جو اشارہ تھا کہ مقابلے شروع کر دیے جائیں۔ گھوڑ دوڑ شروع ہو گئی۔ لوگوں نے داد واؤ تحسین کا شور واؤ گلبپا کر دی۔ اس کے بعد گھوڑ سواری کے کرتبوں کے مقابلے ہوئے اور اس کے بعد شتر سوار میدان میں اترے۔ جب اونٹوں کی دوڑ ختم ہو گئی تو اعلان ہوا کہ اب تیر اندازی کا مقابلہ ہوگا۔ اس اعلان کے ساتھ ہی 4 آدمی ایک بہت بڑا پنجرہ اٹھائے ہوئے میدان میں آئے۔ پنجرے میں 150-200 کبوتر بند تھے۔ ایک آدمی نے اعلان کیا کہ ایک کبوتر اڑایا جائے گا اور ایک تیر انداز اس کبوتر کو تیر سے گرائے گا۔ یہ بھی کہا گیا کہ کوئی تیر انداز پہلے تیر سے کبوتر کو نہ گرا سکے تو وہ دوسرا اور پھر تیسرا تیر بھی چلا سکتا ہے۔ اول انعام ان تیر اندازوں کو دیے جائیں گے جو پہلے ہی تیر سے کبوتر کو نشانہ بنا لیں گے۔ کم واؤ بیش 100 تیر انداز ایک طرف کھڑے تھے۔ پہلے تیر انداز کو بلایا گیا۔ پنجرے میں سے ایک کبوتر نکال کر اوپر کو پھینکا گیا۔ تیر انداز نے کمان میں تیر ڈالا اور جب کبوتر ذرا بلندی پر گیا تو اس نے تیر چلایا لیکن کبوتر تیر کے راستے سے ہٹ گیا۔ تیر انداز نے بڑی پھرتی سے تیرکش سے دوسرا تیر نکال کر کمان میں ڈالا اور کبوتر پر چلایا، وہ بھی خطا گیا۔ تیسرا تیر بھی کبوتر کے دور سے گزر گیا۔ ایک اور تیر انداز کو بلایا گیا۔ میدان کے وسط میں کھڑے ہو کر اس نے کمان میں تیر ڈالا اور تیار ہو گیا۔ پنجرے سے ایک کبوتر نکال کر اوپر کو چھوڑا گیا۔ یہ تیر انداز بھی کبوتر کو نہ گرا سکا۔ 10-12 تیر انداز آئے، کوئی ایک بھی کبوتر کو نہ گرا سکا۔ اگر پرندہ سیدھی اران میں اڑتا آئے تو ماہر تیر انداز اسے نشانہ بنا سکتا ہے، لیکن جو کبوتر پنجرے سے نکلتا تھا وہ اتنا ڈرا ہوا ہوتا تھا کہ بلندی پر بھی جاتا تھا اور بڑی تیزی سے دائیں اور بائیں بھی ہوتا تھا۔ اس کی اران کا کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ اب یہ کس طرف گھوم جائے گا۔ ایسے پرندے کو تیر سے مارنا بہت ہی مشکل تھا۔ ایک اور تیر انداز آگے آیا اور ایک کبوتر اس کے لیے چھوڑا گیا۔ اس تیر انداز نے بھی یک کے بعد دیگرے 3 تیر چلائے مگر تینوں خطا گئے۔ لوگوں نے شور واؤ گل بلند کیا، تیر اوپر جاتے اور گردے صاف نظر آتے تھے۔ یہ کبوتر 3 تیروں سے بچ گیا اور تماشائیوں کے اوپر ایک چکر میں اڑتا بلند ہوتا جا رہا تھا۔ ایک اور تیر انداز میدان میں آ رہا تھا۔ تماشائی ابھی اوپر اس کبوتر کو دیکھ رہے تھے جو 3 تیروں سے بچ کر محو پرواز تھا۔ احمد بن عطاش کے چبوترے کے قریب جو تماشائی کھڑے تھے ان میں سے ایک کی کمان سے تیر نکلا جو کبوتر کے پیٹ میں اتر گیا اور کبوتر پھڑپھڑاتا ہوا نیچے آنے لگا۔ تماشائیوں پر سناٹا طاری ہو گیا۔ ان کی حیرت قدرتی تھی، کبوتر زیادہ بلندی پر چلا گیا تھا اور ابھی تک گھبراہٹ کے عالم میں اڑ رہا تھا جیسے پھڑپھڑا رہا ہو۔ یہ تیر انداز کون ہے؟ احمد بن عطاش نے اٹھ کر اور چبوترے پر آگے آ کر کہا، سامنے آؤ، خدا کی قسم میں اس تیر انداز کو اپنے ساتھ رکھوں گا۔ ایک گھوڑ سوار تماشائیوں میں سے نکلا اور چبوترے کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس کے ہاتھ میں کمان تھی اور کندھے کے پیچھے ترکش بندھی ہوئی تھی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ احمد بن عطاش نے اس سے پوچھا، کہاں سے آئے ہو؟ کیا تم شاہ در کے رہنے والے ہو؟ میرا نام یحییٰ ابن الہادی ہے، تیر انداز نے جواب دیا۔ بہت دور سے آیا ہوں اور بہت دور جا رہا ہوں، یہاں کچھ دیر کے لیے رکا تھا، لوگوں کا ہجوم دیکھا تو ادھر آ گیا۔ اگر اجازت ہو تو میں دوڑتے گھوڑے سے تیر اندازی کا مظاہرہ کر سکتا ہوں۔ میں دعویٰ تو نہیں کرتا لیکن کوشش کروں گا کہ آپ کو کچھ بہتر تماشا دکھا سکوں۔ اجازت ہے، احمد بن عطاش نے کہا۔ یحییٰ ابن الہادی نے گھوڑے کو دوڑا اور میدان میں لے جا کر کہا کہ جب اس کا گھوڑا دوڑنے لگے تو ایک کبوتر چھوڑ دیا جائے۔ وہ گھوڑے کو ایک طرف لے گیا اور گھوڑا دوڑا دیا۔ پنجرے سے ایک کبوتر نکال کر چھوڑ دیا گیا۔ یحییٰ نے دوڑتے گھوڑے پر ترکش سے ایک تیر کمان میں ڈالا اور کبوتر کو نشانے میں لینے لگا۔ آخر اس کی کمان سے تیر نکلا جو کبوتر کے ایک پر کو کاٹتا ہوا اوپر چلا گیا اور کبوتر پھڑپھڑاتا ہوا نیچے آ پڑا۔ آفرین! احمد بن عطاش نے اٹھ کر بے ساختہ کہا، میں تمہیں آگے نہیں جانے دوں گا، شاہ در ہی تمہاری منزل ہے۔ ایک خالی اونٹ میدان میں دوڑا دیا جائے، یحییٰ نے بلند آواز سے کہا اور اس نے گھوڑے کو روک لیا۔
एक कवि हैकर को मैदान के एक सिरे पर लाकर पीछे से मारा पीटा गया। डर कर दौड़ पड़ा। 3-4 आदमी इसके पीछे पीछे दौड़े ताकि इसकी रफ्तार तेज हो जाए। यही ने अपने घोड़े को एड़ लगा दी और घोड़े को घुमा फिरा कर उनके पल्लू के साथ कर लिया। घोड़े को अपने साथ दौड़ता देखकर ऊंट और तेज हो गया। उनकी पीठ पर कजावा किसा हुआ था जो एक आदमी की सवारी के लिए था। इसकी महार जैन के साथ उल्टी हुई थी। यही ने रकाब से पांव निकाले और दौड़ते घोड़े की पीठ पर खड़ा हो गया। वहां से उछला और ऊंट की पीठ पर ऊंचे गया। उसने ऊंट की महार पकड़ ली। घोड़ा ऊंट से अलग हो गया। यही ऊंट को घोड़े के पल्लू में ले गया और ऊंट की पीठ से कूदकर घोड़े की पीठ पर आ गया। इसने ये करतब दिखाने से पहले अपनी कमान फेंक दी थी। उसने घोड़े को मोड़ा और चबूतरे के सामने जा रुका। ये वही यही इब्न अल-हादी था जिसे सुल्तान मुल्क शाह के कोतवाल ने जासूसी के लिए शाहदर भेजा था। वो 2 रोज पहले शाहदर पहुंचा था और सोच रहा था कि अपना काम किस तरह शुरू करे। इन्हीं दिनों मुकाबलों का हंगामा शुरू हो चुका था। फिर मुकाबले का दिन आ गया और वो तमाशाई में जा खड़ा हुआ। उसने जब उड़ते कबूतरों पर तीर चलते और खता होते देखे तो उसने सामने आए बगैर एक कबूतर पर तीर चला दिया। इस तरह इसका राब्ता बराह रास्त अहमद बना ताताश से हो गया। मौका बेहतर जानकर उसने घोड़सवारी का करतब भी दिखा दिया। एक एक तीर अंदाज आगे आता रहा। उड़ते कबूतरों पर तीर चलते रहे। कोई एक भी तीर अंदाज कबूतर को निशाना ना बना सका। यही बिन अल-हादी की शक्ल व शबाहत, पद, कांठ, जिस्म की साख्त, डील डौल और अंदाज ऐसा था कि अहमद बिन अताश ने अपने पास बैठे हुए हुस्न बिन सबा से कहा कि ये जवान साल घोड़सवार कोई मामूली आदमी नहीं लगता। अगर ये मान जाए तो मैं उसे अपने पास रखना चाहता हूँ। अहमद बिन अताश ने हुस्न से कहा, हमें इस किस्म के आदमियों की जरूरत है। पूछ लें। हुस्न ने कहा, लगता तो मुसलमान है, मालूम नहीं कौन से कबीले और किस फिरके का आदमी है। अहमद बिन अताश ने एक चौकीदार को भेजकर यही को बुलाया। यही आया तो अहमद ने उसे चबूतरे पर बल्ला कर अपने पास बिठा लिया। यही का घोड़ा एक चौकीदार ने पकड़ लिया। मैदान में मुख्तलिफ मुकाबले एक बाद दीगर रहे थे लेकिन अहमद की तवज्जो इधर से हट गई थी। वो यही के साथ बातें कर रहा था। पहला और कुदरती सवाल ये था कि वो कौन है और कहाँ जा रहा है। अपनी मंजिल का मुझे कुछ पता नहीं, यही ने कहा, शायद मैं भटक गया हूँ। क्या तुम साफ बात नहीं करोगे? अहमद बिन अताश ने कहा, मुझे तुम्हारी बात में दिलचस्पी पैदा हो गई है। क्या तुम कुछ दिन मेरे मेहमान रहना पसंद करोगे? रुक जाओगा? यही ने जवाब दिया, अगर मेरी रूह को यहाँ तस्कीन मिल गई तो इस शहर को अपना ठिकाना बना लूँगा, लेकिन आप मुझे यहाँ रोक कर करेंगे क्या? मैं चाहता हूँ कि लोग तुमसे तीरंदाजी सीखें। अहमद ने कहा, और तुम यहाँ एक मुहाफिज दस्ता तैयार करो। ये दस्ता घोड़सवार होगा। तुमने हर एक मुहाफिज को शहसवार बनाना है। क्या आप अपनी फौज तैयार करना चाहते हैं? यही ने पूछा। यही ने ये सवाल जासूस की हैसियत से किया था। उसे पूरी तरह अंदाजा नहीं था कि उसका सामना किस कदरघात और कया आदमी से है। अपनी फौज? अहमद बिन अताश ने चुंक कर कहा, मैं अपनी फौज नहीं बना सकता। मैं तो यहाँ का वाली हूँ। फौज तैयार करना सुल्तान का काम है। मैं यहाँ लोगों को जिहाद के लिए तैयार करना चाहता हूँ। तुमने देखा है कि यहाँ एक ही ऐसा तीर अंदाज नहीं जो उड़ते कबूतर को निशाना बना सके। घोड़सवारी में ये लोग इतने माहिर नहीं जितना इन्हें होना चाहिए। अगर मैं एक दस्ते की सूरत में कुछ लोगों को तैयार कर लूँगा तो वो सुल्तान के ही काम आएंगे। तुम यकीना अहले सुन्नत वाल जमात हो। मैं मुसलमान हूँ, यही ने कहा, लेकिन मैं अकीदों की भूल भलियों में भटक रहा हूँ। सोच सोच कर पागल हुआ जा रहा हूँ कि कौन सा अकीदा खुदा का उतारा हुआ है और कौन सा इंसानों ने खुद घोड़ लिया है। कभी कहता हूँ कि इस्माइली सही रास्ते पर जा रहे हैं और फिर ख्याल आता है कि अहले सुन्नत सिरात मुस्तकीम पर हैं। मैं तो मर्द मैदान था, आपने देख ही लिया, लेकिन दिमाग में इन सवालों ने सर उठाया और मुझे मंजिल मंजिल का भटका हुआ मुसाफिर बना डाला। मेरी रूह तशना और बेचैन है। अहमद ने हुस्न बिन सबा की तरफ देखा जिसका आधा चेहरा ढका हुआ था। हुस्न बिन सबा ने आंखों ही आंखों में उसे कुछ कह दिया। हम तुम्हें भटकने नहीं देंगे, यही अहमद ने कहा। खुदा ने हम पर ये करम किया है कि ये बुजुर्ग हस्ती हमें इनायत की है। ये दीनी उलूम के बहुत बड़े आलम हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि ये तुम्हें अपनी शागिर्दी में बैठा लें और तुम्हारे शुकूक व शुबहात रफा कर दें। मुझे उम्मीद है कि तुम्हारी रूह की तशनगी ख़त्म हो जाएगी। ए भटके हुए मुसाफिर, हुस्न बिन सबा ने कहा, मर्द मैदान हो, तुम्हें इल्म और खुसूस दीनी इल्म की झमेलों में नहीं पड़ना चाहिए। अपनी सलाहियत ज़ाया ना करो। हम तुम्हें अपने पास बिठाएंगे, कुछ रोशनी दिखाएंगे और तुम्हारी तस्कीन कर देंगे।
تیغ زنی وغیرہ کے مقابلے ہو رہے تھے، تماشائیوں نے بے ہنگم شوروا و غوغا باپا کر رکھا تھا، میدان سے اتنی گرد اڑ رہی تھی کہ مقابلہ کرنے والے اچھی طرح نظر بھی نہیں آتے تھے۔ دوپہر کے بعد کا وقت ہو گیا تھا۔ احمد بن عطاش نے اعلان کروایا کہ باقی مقابلے کل صبح ہوں گے اور جو لوگ اس وقت تک مقابلوں میں کامیاب رہے ہیں انہیں مقابلے ختم ہونے کے بعد انعامات دیے جائیں گے۔ احمد بن عطاش اٹھ کھڑا ہوا، شاہی مہمان وغیرہ بھی اٹھے اور وہ سب چلے گئے۔ احمد نے یحیی کو اپنے ساتھ رکھا، گھر لے جا کر اس کا منہ ہاتھ دلوایا اور پھر وہ دسترخوان پر جا بیٹھے۔ کھانے کے دوران بھی ان کے درمیان باتیں ہوتی رہیں۔ یحیی نے اپنے متعلق یہ تاثر دیا کہ وہ اپنے قبیلے کے سردار خاندان کا فرد ہے اور اس کا اثر و رسوخ اس وقت صرف اپنے قبیلے پر ہی نہیں بلکہ دوسرے قبیلے بھی اس کے خاندان کے رعب و دبدبے کو مانتے ہیں۔ یہ بڑا ہی اچھا اتفاق تھا کہ یحیی انہی لوگوں میں پہنچ گیا تھا جن کے متعلق اس نے معلوم کرنا تھا کہ ان کے اصل چہرے کیا ہیں، اور کیا انہوں نے کوئی بہروپ تو نہیں چڑھا رکھا۔ اب یہ اس کی ذہانت اور تجربے کا امتحان تھا کہ وہ ان لوگوں سے کس طرح راز کی باتیں اگلوا سکتا ہے۔ چونکہ احمد بن عطاش حاکم تھا اس لیے اسے اپنے متعلق یہ بتانا ضروری تھا کہ وہ سرداری کی سطح کا آدمی ہے اور دو چار قبیلوں پر اس کا اثر اور رسوخ کام کرتا ہے۔ اس نے ان کے سامنے اپنی ایک مصنوعی کمزوری بھی رکھ دی تھی کہ وہ دینی علوم کے راز حاصل کرنے کے لیے بھٹکتا پھر رہا تھا۔ تم آج بہت تھکے ہوئے معلوم ہوتے ہو، احمد بن عطاش نے کھانے کے کچھ دیر بعد یحیی سے کہا۔ تمہارے لیے اسی مکان میں رہائش کا بندوبست کر دی گیا ہے، شام کا کھانا وہیں پہنچ جائے گا، آج آرام کر لو، کل کام کی باتیں ہونے گی۔ مسلسل سفر میں ہوں، یحیی نے کہا۔ آپ نے ٹھیک جانا ہے، میں بہت ہی تھکا ہوا ہوں، ایک درخواست ہے، میرا ملازم بھی میرے ساتھ ہے، اگر اس کی رہائش کا بھی انتظام ہو جائے گا، احمد نے کہا، اسے یہیں لے آؤ۔ جیسے یحیی نے اپنا نوکر کہا تھا وہ سنان تھا، سنان کو اس کام کے لیے اپنے ساتھ لایا تھا کہ کوئی ضروری اطلاع وغیرہ ہوگی تو وہ سنان لے کر مرو جائے گا۔ ایک ملازم کو بلا کر یحیی کو اس کے ساتھ اس کے کمرے میں بھیج دیا گیا۔ یحیی کمرہ دیکھ کر حیران رہ گیا، وہ تو شاہانہ کمرہ تھا۔ یحیی بہت خوش تھا کہ وہ ٹھیک ٹھکانے پر پہنچ گیا ہے اور وہ چند دنوں میں اپنا کام مکمل کر لے گا۔ اب بتاؤ حسن، احمد بن عطاش نے یحیی کے جانے کے بعد حسن بن صبا سے پوچھا، اس شخص کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ ایک تو ہم اس سے یہ فائدہ اٹھائیں گے کہ ہمیں تیر انداز اور شہسوار تیار کر دے گا، ہم نے قلعہ علمت تک جتنے قلعہ نما شہر سامنے آتے ہیں انہیں اپنے قبضے میں لینا ہے، یہ ہمیں کر ہی لینے پڑیں گے، اس کے لیے ہمیں جنگ باز فوج کی ضرورت ہے، اس کی نفری چاہے تھوڑی ہی ہو، یہ شخص خاصا عقلمند لگتا ہے اور تین قبیلوں پر بھی اس کا اثر اور رسوخ ہے، اسے اگر ہم اپنے سانچے میں ڈھالیں تو یہ بڑے کام کا آدمی ثابت ہوگا۔ ہاں استاد محترم، حسن بن صبا نے کہا، آدمی تو کام کا لگتا ہے لیکن ہمیں اس پر نظر رکھنی پڑے گی کہ یہ قابل اعتماد بھی ہے یا نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اسے راز کی باتیں بتانا شروع کر دیں، جیسا کہ یہ کہتا ہے کہ یہ منزل کا مسافر ہے، یوں بھی ہو سکتا ہے کہ کسی روز ہمیں بتائے بغیر غائب ہی ہو جائے، احتیاط لازمی ہے۔ صورت یہ پیدا ہو گئی کہ جو جاسوس بن کر آیا تھا اس کی بھی درپردہ جاسوسی ہونے لگی۔ اگلی صبح اسے کمرے میں ہی ناشتہ دیا گیا اور ناشتے کے بعد ایک چوکیدار اسے اپنے ساتھ لے گیا۔ ایک کمرے میں حسن بن صبا اس کے انتظار میں بیٹھا تھا، اس کے اشارے پر یحیی اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ اب بات کرو یحیی، حسن نے کہا، کیا وہم ہے، کیا مسئلہ ہے جو تم اپنے دماغ میں لیے پھرتے ہو؟ کیا میں خدا کے بتائے ہوئے صراط مستقیم پر جا رہا ہوں؟ یحیی نے پوچھا، کیا میرا عقیدہ صحیح ہے؟ یہ بات نہیں یحیی، حسن نے کہا، اصل سوال جو تمہارے دماغ میں تڑپ رہا ہے اور تمہارے لیے بے چینی کا باعث بنا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ کیا خدا کا وجود ہے؟ اگر ہے تو خدا کہاں ہے؟ خدا نظر ہی نہیں آتا تو یہ راستہ اور یہ عقیدہ کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ حسن بن صبا یحیی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس طرح بات کر رہا تھا جیسے ندی کا شفاف پانی پتھروں پر آہستہ آہستہ جلترین بجاتا بہا جا رہا ہو۔ حسن کے ہونٹوں پر روح افزا مسکراہٹ تھی۔ یحیی کے ذہن میں ایسا کوئی سوال نہیں تھا، وہ تو ان لوگوں کی اصلیت معلوم کرنے کی کوشش میں تھا۔ اسے توقع تھی کہ احمد بن عطاش اسماعیلی ہوا تو اس کے سوال سن کر یہ لوگ اس کے ذہن میں اسماعیلی ٹھوسنی شروع کر دیں گے، لیکن اس کی حالت ایسی ہو گئی تھی جیسے دشمن نے اسے ترتیب کر کے نہتہ کر دیا ہو، حالانکہ حسن بن صبا نے اپنی بات ابھی شروع ہی کی تھی۔
خدا وہ ہے جو انسان کو نظر آتا ہے۔ حسن کہہ رہا تھا نظر آنے والا خدا ایک نہیں کئی ایک ہے، اور یہ سب انسان کے ہاتھوں کے بنائے ہوئے خدا ہیں۔ کسی نے پتھر کو تراش کر خدا کو آدمی کی شکل دے دی، کسی نے خدا کو عورت بنا دیا، کسی نے شیر، کسی نے سانپ، اور کسی نے دھڑ جانور کا اور چہرہ انسان کا بنا دیا۔ بات یہ سمجھنے والی ہے، یہی خدا انسان کی تخلیق نہیں بلکہ انسان خدا کی تخلیق ہے، اور انسان کا ہر قول اور فعل خدا کے حکم کا پابند ہے۔ یہ صراط مستقیم ہی ہے کہ تم یہاں پہنچ گئے ہو، یہاں تمہارے سارے شکوک صاف ہو جائیں گے، لیکن یہ ایک دن کا معاملہ نہیں، کچھ دن لگیں گے۔ تم اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو۔ انسان وہی کامل بنتا ہے جو اپنے آپ کو کسی کامل پیروا و مرشد کے حوالے کر دیتا ہے۔ قابل تعظیم بزرگ یہی نے التجا کی مجھے اپنی مریدی اور شاگردی میں قبول فرما لیں۔ دین کی تبلیغ میرا فرض ہے۔ حسن نے کہا میں تمہیں تمہارے متعلق ایک بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں۔ تم نے کہا تھا کہ تم مرد میدان ہو، خدا تمہیں منزل پر لے آیا ہے، تم نے لوگوں کو اپنے جیسا تیر انداز اور شہسوار بنانا ہے، انہیں کفر کے خلاف جہاد کے لیے تیار کرنا ہے۔ میں علم ہو تو عامل ہو، خدا کی نگاہ میں تمہارا رتبہ مجھ سے زیادہ بلند ہے، یہاں سے جانے کی نہ سوچنا۔ یہی ابن الہادی تو چاہتا ہی یہی تھا، وہ دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا کہ اس کی ذات باری نے اس کا کام بہت ہی آسان کر دیا تھا، اور اس کے آگے آگے راستہ صاف ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی سنان کی رہائش وغیرہ کا انتظام کہیں اور کیا گیا تھا۔ اس نے سنان کو بلا کر اچھی طرح ذہن نشین کرا دیا کہ اس سے کوئی پوچھے کہ وہ کہاں سے آئے ہیں تو وہ کیا جواب دے، اور وہ سیدھا سادہ بلکہ بے وقوف سا نوکر بنا رہے جو معمولی سی بات سمجھنے میں بھی بہت وقت لگاتا ہے۔ کچھ دیر بعد یہی احمد بن عطاش کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اسے احمد نے بلایا تھا۔ وہاں 4 لڑکیاں بیٹھی ہوئی تھیں، چاروں نوجوان تھیں اور ایک سے ایک بڑھ کر خوبصورت، وہ بہت ہی شوخ اور چنچل تھیں، ایک دوسرے کے ساتھ اٹھکیلیاں کر رہی تھیں، یہی کی موجودگی کا انہیں جیسے احساس ہی نہیں تھا۔ یہی احمد بن عطاش یہی سے کہہ رہا تھا تم خوش قسمت ہو کہ اتنے بڑے عالم دین نے تم پر کرم کیا ہے کہ تمہیں اپنی مریدی میں قبول کر لیا ہے، اور تمہیں کہا ہے کہ یہیں رہو، اور تیر اندازی اور شہسواری کا ہنر جو تم میں ہے وہ دوسروں کو بھی سکھا دو۔ یہ تو کسی کے ساتھ بات ہی نہیں کرتے، خدا کی یاد میں ڈوبے رہتے ہیں اور خدا سے ہی ہم کلام ہوتے ہیں۔ ہر حکم بجا لاؤں گا، یہی نے کہا ان آدمیوں کو میرے حوالے کر دیں جنہیں میں نے سکھلائی دینا ہے۔ بسم اللہ ان لڑکیوں سے کرو۔ احمد نے کہا یہ میرے خاندان کی لڑکیاں ہیں، یہ جب تیر اندازی میں تم جیسی مہارت حاصل کر لیں گی تو دوسری لڑکیوں کی سکھلائی کریں گی۔ ہماری عورتوں کو تیر انداز ہونا چاہیے، پھر انہیں گھوڑ سواری کی مشق کرنی ہے، میں تمہاری باقاعدہ تنخواہ مقرر کر دوں گا، میں آج ہی یہ کام شروع کر دوں گا۔ یہی نے کہا مجھے تیر اندازی کے لیے ایسی جگہ دکھا دیں جہاں سامنے تیروں کے لیے رکاوٹ ہو، ورنہ تیر ہر طرف اڑتے پھریں گے اور راہ جاتے لوگ زخمی ہوں گے۔ احمد بن عطاش کے حکم سے سارے انتظامات کر دیے گئے اور یہی چاروں لڑکیوں کو اپنے ساتھ لے گیا۔ وہ کمانیں اور تیروں کا ایک ذخیرہ بھی ساتھ لے گیا تھا۔ یہی نے لڑکیوں کی سکھلائی شروع کر دی۔ پہلے دن وہ انہیں کمان کھینچنا اور بازوؤں کو سیدھا رکھنا سکھاتا رہا۔ کمانیں بہت سخت تھیں، لڑکیاں کمان کھینچتی تھیں تو ان کے دونوں بازو کانپتے تھے۔ یہی انہیں بتا رہا تھا کہ بازوؤں کو اپنے قابو میں کس طرح رکھنا ہے کہ ان میں لرزہ پیدا نہ ہو۔ ادھر میدان میں کشتیوں اور دوروں وغیرہ کے مقابلے ہو رہے تھے۔ احمد بن عطاش اور حسن بن صبا وہاں چلے گئے تھے۔ وہ دونوں بہت خوش تھے کہ انہوں نے اتنے زیادہ لوگ اکٹھا کر لیے تھے۔ وہ کھیل تماشوں میں کوئی دلچسپی نہیں لے رہے تھے بلکہ وہ اپنے اس منصوبے پر گفتگو کر رہے تھے کہ اس مخلوق خدا کو اپنے عزائم میں استعمال کرنا ہے۔ ان 4 لڑکیوں میں جو یہی ابن الہادی سے تیر اندازی سیکھنے گئی تھیں، داستان وہ 2 کا ذکر پہلے بھی کر چکا ہے۔ ایک تھی فرا جو حسن بن صبا کی محبت سے مجبور ہو کر اس کے ساتھ گئی تھی، دوسری زریں تھی جس نے شاہدر کے مرحوم والی ذاکر کو اپنے حسن و جوانی اور بھولے پن کے جال میں پھانسا اور اسے دھوکے سے شربت میں زہر پلا پلا کر ایسی بیماری میں مبتلا کر دی تھا کہ کچھ دنوں بعد ذاکر مر گیا۔ طبیب سر پٹکتے رہ گئے کہ ذاکر کی بیماری کیا تھی۔ زریں غیر معمولی طور پر حسین اور نوجوان لڑکی تھی۔ احمد بن عطاش نے اس کی تربیت ایسی کی تھی کہ تجربے کار اور معمر استاد بھی اس کے ہاتھوں میں عقل و ہوش سے ہاتھ دھو بیٹھتے تھے۔ یہی خاص طور پر خوبرو اور پرکشش جوان تھا اور اس نے تیر اندازی اور گھوڑ سواری کے جو کرتب دکھائے تھے ان سے اس نے لوگوں سے بے ساختہ داد و تحسین حاصل کی تھی اور کچھ دلوں میں اس نے ہلچل برپا کر دی تھی۔ اس زمانے میں مرد ایسے ہی اوصاف اور کمالات سے باعزت اور قابل محبت
जज्बात समझे जाते थे। ज़रीन अपने उस्ताद से फ़रेबकारी सीखी थी और ये मफरूज़ा उसका अक़ीदा बन गया था कि औरत का हुस्न मर्दों को फ़रेब देने के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। अहमद ने उसके दिल से जज्बात निकाल दिए थे। वो दानिशमंद था, खूब जानता था कि औरत हो या मर्द, दोनों में से कोई भी जज्बात में उलझ जाए तो वो किसी काम का नहीं रहता। सिर्फ ये राज अपने दिल में बंद कर लो। ज़रे अहमद बिन अताश ने उसे कई बार कहा था, तुम एक ऐसा हसीन बल्कि तिलिस्माती फंदा हो जिसमें इंतहाई जहरीला नाग भी आ जाएगा और जानदारों को चीर फाड़ देने वाला दरिंदा भी तुम्हारे फंदे में आकर तुम्हारा गुलाम हो जाएगा। तुमने इसके लिए ऐसा हसीन फरेब बने रहना है कि वो तुम्हारी फरेबकारी को भी तुम्हारे हुस्न का हिस्सा समझेगा। उसे ये तासुर दिए रखो कि तुम इसकी महबूबा हो और तुम उसे खुदा के बाद का दर्जा देती हो, और फिर अमली तौर पर ऐसे मुजाहरे करती रहो जैसे तुम इसके बगैर एक लम्हा भी जिंदा नहीं रह सकती। इसके जज्बात के साथ खिलो और नाज व अंदाज के अलावा इसके कदमों में यूं लौट पोट होती रहो जैसे तुम इसकी ज़र खरीद लौंडी हो। इस तरह इस पर अपने हुस्न व जवानी और फरेबकारी का नशा तारी करके इसकी खाल उतारती रहो और इसका खून चौसती रहो। ये एक बुनियादी सबक था जो अहमद लड़कपन के पहले दिन से ज़रीन को देता चला आया था, लेकिन उसने उसे ये सबक वज़ह की सूरत में ही नहीं दिया था बल्कि अमली तौर पर भी उसे समझाया था। इसके पास ज़रा बड़ी उम्र की 3-4 औरतें थीं जिन्होंने ज़र्री को इस सबक के अमली मुजाहरे करके दिखाए थे। इन औरतों ने ज़र्री को बड़ा ही हसीन और रोशनी में रंगारंग शुआएं देने वाला पत्थर या हीरा बना दिया था। उसे ऐसा ही एक खूबसूरत हीरा दिखाया भी गया था। ये हीरा देख रही हो ज़र्री, उसे हीरा दिखाकर कहा गया था कि या तुम नहीं चाहूंगी कि ये हीरा तुम्हारे गले की या उंगली की जीनत बने? क्यों नहीं चाहूंगी, ज़र्री ने कहा था। अगर तुम्हें इसकी कीमत बताई जाए तो तुम्हारे होश उड़ जाएं। उसे कहा गया था, ऐसे एक एक हीरे पर बादशाहों के तख्ते उल्टे हैं, लेकिन इस इतने दिलकश और कीमती हीरे को तुम न लो तो मर जाऊंगी। ये इस हीरे के जहर का असर होगा। तुमने ये हीरा बनना है। तुम्हें कोई जंगजू और जाबिर बादशाह भी देखे तो वो तुम्हें हासिल करने के लिए अपनी बादशाही को भी बाजी पर लगा दे, लेकिन जो तुम्हें निगलने यानी तुम्हें ज़ेर करके तुम पर कब्जा कर ले वो जिंदा ना रहे। दास्तान वो आगे चलकर वो वाक़यात सुनाएगा जो साबित करेंगे कि औरत कितनी बड़ी क़ुव्वत, कितना ज़बरदस्त जादू का ऐसा तलस्सम है। हुस्न बिन सबा की कामयाबी का जो राज था, इस राज का नाम औरत है। हसीन औरत जिसे चाहे कत्ल करवा सकती है और जिसे चाहे उसे जिंदा लाश बना सकती है। औरत कातिल को तख्तादार से भी उतरवा सकती है। ज़र्री की ज़ात में ये सारा जहर भर दिया गया था। उसने अपना पहला शिकार बड़ी कामयाबी से मार लिया था। वो जाकिर था। कामयाबी सिर्फ यही नहीं थी कि इस दिला नुमा शहर का वाली मर गया था, बल्कि ज़र्री ने शाहदर जैसा शहर अपने उस्ताद अहमद बिन अताश की झोली में डाल दिया। फिर ये अहमद की फरेबकारी का कमाल था कि सल्जोकी सुल्तान ने इसे किले का वाली मुकर्रर कर दी था। ज़र्री इस कामयाबी पर बहुत खुश थी। वो अगले शिकार के इंतज़ार में थी, लेकिन उसने यही नल्हादी को देखा तो उसने अपने आप में कुछ ऐसी हलचल महसूस की जिसे वो समझ ना सकी। इसका दिल चाहने लगा कि वो यही के पास बैठकर इससे पूछे कि इसे देखकर इसके अंदर भौंचाल के जो हल्के हल्के और लतीफ़ से जो झटके महसूस होते हैं ये किया है। यही में एक खूबी ये भी थी कि वो खुशतब आदमी था। किसी बात में तलखी होती तो इस बात में भी वो शुगुफ्तगी पैदा कर लिया करता था। चारों लड़कियां इसकी इस जिंदा मिजाजी को इतना पसंद करती थीं कि उसे उकसाती थीं कि वो बातें करे। यही भी उन लड़कियों को बातों बातों में खुश रखने की कोशिश करता रहा था कि लड़कियां तीरंदाजी में दिलचस्पी लेती रहीं, लेकिन ज़र्री की जज्बाती हालत कुछ और ही थी। कभी तो वो कुछ दूर बैठकर यही को देखती रहती थी। ज़र्री भी कुछ दबाव और कुछ खुसूसी तरबियत के ज़ेर असर जिंदा और शुगुफ्ता मिजाज लड़की थी, लेकिन यही को देखकर इस पर संजीदगी सी तारी हो जाती थी जिसे वो समझने से कासिर थी। यही उन लड़कियों को तीरंदाजी इस तरह सिखाता था कि कमान लड़की के हाथ में देता और खुद इसके पीछे खड़ा होता था। सिखाने का तरीका भी यही था। वो अपना बाजू लड़की के कंधे से जरा ऊपर करके उसके हाथ में कमान को सीधा करता था। इस तरह अक्सर यूं होता था कि लड़की की पीठ इसके सीने के साथ लग जाती थी। बाकी लड़कियों की तवज्जो तीरंदाजी में होती थी। वो शायद महसूस भी नहीं करती थी कि उसका जिस्म एक जवान आदमी के साथ लग रहा है, लेकिन ज़र्री का मामला कुछ और था। वो दानिस्ता अपनी पीठ यही के साथ लगा लेती थी और फिर इसकी कोशिश होती थी कि वो कुछ देर यही के साथ उसी हालत में रहे। शायद यही भी ज़र्री के उन जज्बात को समझने लगा था।
शाम गहरी हो चुकी थी। यही सोने की तैयारी कर रहा था। इसके दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। यही ने दरवाज़ा खोला। बाहर जर्री खड़ी थी, जो दरवाज़ा खुलते ही फौरन अंदर आ गई। यही उसे अंदर आते देखकर ज़रा सा भी हैरान या परेशान न हुआ। वो जानता था कि ये वाली शहर के ख़ानदान की लड़की है। इसे और दूसरी लड़कियों को भी वो आज़ादी से घूमते फिरते देखा करता था। मैं यहाँ कुछ देर बैठना चाहती हूँ, जर्री ने कहा। तुम बुरा तो ना जानोगे? बुरा क्यों जानूंगा, जर्री यही ने कहा। नीयत बुरी ना हो तो बुरा जानने की कोई वजह नहीं होती। यही ने जर्री को गौर से देखा और बोला, तुम कुछ बुझी बुझी सी और अखड़ी सी लग रही हो। तुम तो उन सब लड़कियों से ज्यादा हंसमुख हो। मेरे पास बैठ जाओ, जरीन ने संजीदा और मतीन से लहजे में कहा। यहाँ मेरे करीब बैठो। यही उसके करीब बैठ गया। जर्री ने इसका एक हाथ अपने हाथ में ले लिया। यही भी आखिर जवान आदमी था और उसे खुदा ने ऐसी अक्ल और नज़र दी थी कि वो पर्दों के पीछे की बात भी समझ जाया करता था। तुम ठीक कहते हो, यही जर्री ने यही के हाथ को अपने हाथ में आहिस्ता आहिस्ता मसलते हुए कहा। मेरे दिल की जो कैफियत है वो मेरे चेहरे से जाहिर हो रही है। मैं इतनी संजीदा कभी भी नहीं हुई थी। मैं तो समझती थी कि मैं दुनिया में हंसने खेलने के लिए ही आई हूँ, लेकिन तुम मेरे सामने आए हो तो मैंने अपने अंदर ऐसा इनकलाब महसूस किया है कि मेरे लिए अपने आप को पहचानना मुश्किल हो गया है। बार बार यही जी में आता है कि तुम्हारे पास आ बैठो और तुम्हारी बातें सुनो। क्या तुमने महसूस नहीं किया कि तुम जब मेरे हाथ में कमान देते हो और मेरे पीछे खड़े होकर कमान में तीर सीधा रखने को कहते हो तो मैं तुम्हारे साथ लग जाती हूँ और दानिस्ता कमान को दाएं बाएं या ऊपर नीचे कर देती हूँ, ताकि तुम कुछ देर उसी तरह मेरे साथ लगे रहो और बार बार मेरे हाथ पकड़ कर कमान और तीर सीधा करते रहो। यही के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। जिस हाथ में जर्री ने इसका हाथ पकड़ रखा था, इस हाथ को यही ने अपने हाथ में ले लिया। यकलखत यही के दिल में ये एहसास पैदा हो गया कि उन चारों लड़कियों में ये लड़की उसे ज्यादा अच्छी लगती थी और कभी कभी वो तीर अंदाजी की सखलाई देते हुए इस लड़की को अपने कुछ ज्यादा ही करीब कर लिया करता था। जर्री ने जब अपने जज्बात का इजहार किया तो यही ने नुमायां तौर पर महसूस किया कि जर्री ने अपनी नहीं बल्कि उसके जज्बात की तर्जुमानी की है। क्या तुम मेरे उन जज्बात की तस्कीन कर सकते हो, जर्री ने कहा। मैं तुम्हें साफ बता दो कि तुम मेरी रूह में उतर गए हो। क्या तुम मेरी मोहब्बत को कबूल करोगे? सोच लो, जर्री यही ने कहा। तुम शहजादी हो और मैं एक मुसाफिर हूँ जिसे ये भी मालूम नहीं कि उसकी मंजिल क्या है, कहाँ है। हो सकता है हमारी मोहब्बत कोई कुर्बानी मांग बैठे जो तुम ना दे सको। मैं तो अपनी जान भी दे दूंगा, वो तुम देख लोगे, जर्री ने कहा। कोई ऐसा खतरा हुआ तो जहां कहोगे तुम्हारे साथ चल पड़ूंगी। मैं तुम्हें ये बता देता हूँ, जर्री यही ने कहा। तुम्हें देखकर मेरे अंदर भी ऐसे ही जज्बात अमंडे हुए थे, लेकिन मैं खामोश रहा। मेरे दिल की बात तुमने कह दी है। सिर्फ एक बात का ख्याल रखना कि इस मोहब्बत का ताल्लुक जिस्मों के साथ ना हो, ये मैंने पहले ही कह दिया है। जर्री ने कहा। मैंने कहा है कि तुम मेरी रूह में उतर गए हो। मैं यहाँ आती रहा करूँगी और मैं तुम्हारा इंतजार किया करूँगा, यही ने कहा।